الصلاة خير من النوم. प्यारे दोस्तों, पिछले कुछ दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई जिसने पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है कि खाना काबा की छत पर एक फरिश्ता नमूदार हुआ और उसे सऊदी हुकूमत ने अपनी तहवील में लेकर रिसर्च सेंटर में कैद कर रखा है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये असल में मामला क्या था और इस वीडियो और खबर की क्या हकीकत है। पर ये सब जानने के लिए प्यारे दोस्तों आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना होगा। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब हमारे चैनल को नहीं किया उन लोगों से गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मजीद इसी तरह की अपलोड होने वाली वीडियोस उन तक बर वक्त पहुंचती रहा करें। तो आइए दोस्तों आगाज करते हैं आज की इस दिलचस्प वीडियो का और आपको बताते हैं कि फरिश्ते के उतरने और कैद होने की तफसीलात क्या है। प्यारे दोस्तों, ये वीडियो और तस्वीर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख चुके हैं, ये तस्वीर और वीडियो फुटेज आपने मोबाइल से अब्दुल रहीम नामी शख्स ने ली है, जिसका कहना है कि वो पाकिस्तान के शहर कसूर से ताल्लुक रखता है और खाना काबा में सफाई के काम पर 5 साल से मामूर रहा। अब्दुल रहीम का कहना है कि खाना काबा में सफाई की सादत नसीब उसे जब हुई तो सबसे पहले मेरी ड्यूटी सफा मरवा में लगाई गई। रमजान का महीना था, उसके बाद मेरी ड्यूटी मताफ शमानी में लगाई गई, फिर उसके बाद मकाम इब्राहिम की भी सफाई सर अंजाम देता रहा और जमजम के कुएं पर भी मेरी ड्यूटी लगाई गई। उसके बाद मेरा आखिरी साल था कि हज आ गया। हज के मौके पर हमने किस्वा तब्दील करना था, मेरी भी ड्यूटी लगी थी। मेरे लिए ये बहुत बड़ी सादत थी। यूं तो हम खादिमीन ने बहुत बार ये बात नोट की थी कि भारी कालीनों को उठाने और लाने में जैसे हमारी मदद कोई खुदाई ताकत करती है, मगर एक दो बार बिल्कुल ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई फरिश्ता हमारे साथ इस टनो वजनी कालीन को उठा रहा है। वहां के एक पुराने खादिम का यह भी कहना था कि उसने बहुत मर्तबा फरिश्तों को महसूस किया है, उनकी झलक देखी है। बहरहाल किस्वा तब्दील करने के लिए आप जानते ही हैं कि खाना काबा की छत पर जाना पड़ता है। तो हम जब छत पर किस्वा तब्दील करने की नीयत में पहुंचे तो हमने वहां एक नूरानी हाला देखा और जैसे कोई परिंदा फड़फड़ा रहा हो ऐसी आवाजें आ रही थी। हम अभी महवे हैरत थे कि रोशनी का हाला गायब हो गया। परिंदा नुमा इंसानी वजूद जैसे किसी तकलीफ में हो या ज्यादा चोट लगी हो वहां औंधा पड़ा था। हमने फौरन अपने लीडर को बुलाया, उसने यह बात पोशीदा रखते हुए फौरन शाही महल तक यह बात पहुंचा दी, जिसके बाद फौरन सऊदी बादशाह वहां पर तशरीफ ले आया। उसने जब यह मंजर देखा तो बहुत राजदाना तरीके से इस पर कपड़ा डलवाकर सिक्योरिटी वालों को हुक्म सादिर कर दिया कि उसको फौरन सऊदी रिसर्च सेंटर ले जाया जाए। तब में ये वीडियो फुटेज चोरी उन सब के आने से पहले बना चुका था। सऊदी हुकूमत ने इस वाक़े के बाद जितने आदमी की ड्यूटी किस्वा के लिए लगी थी और उस मंजर से वाकिफ थे उनको फौरन नौकरियों से फारिग करके अपने अपने घर वापस भेज दिया। हम लोग चारों नाचार वापस आ गए, मगर हमें यह सब अच्छा नहीं लगा और वो परिंदा नुमा शख्स जो कि फरिश्ता था या अल्लाह की कोई और मखलूक थी, उसके साथ उन्होंने क्या किया, उसका क्या बना, हमें यह सब मालूम नहीं हो पाया। घर वापस आकर भी मैं ख्याल को और उस फरिश्ता नुमा शख्स को भूल नहीं पाया। तभी मैंने सोचा कि ये हकीकत दुनिया के सामने आनी चाहिए और मैंने सोशल मीडिया का सहारा लिया। प्यारे दोस्तों, अब्दुल रहीम की बताई हुई इस बात को लेकर सोशल मीडिया पर काफी चर्चा हो रहा है। बहुत से लोग इस बात को सच समझ रहे हैं और बहुत का कहना है कि ये सोशल मीडिया पर वायरल होने और पैसे कमाने के लिए झूठी खबर बनाई गई। लेकिन प्यारे दोस्तों, आप सबका क्या कहना है इस हवाले से कि क्या ऐसा हुआ होगा? अब्दुल रहीम आया कि सच बोल रहा है, यह झूठ? आपको क्या लगता है? आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। और प्यारे दोस्तों, जहां तक बात है हमारी, हमें यह वाकया मन घड़त और तस्वीर भी जारी लग रही है। बाकी अल्लाह जानता है सच क्या है, मगर एक बात याद रखिएगा दोस्तों कि अल्लाह
کے رازوں سے کبھی کوئی پردہ نہیں اٹھا سکا۔ جس نے بھی ایسی کوئی کوشش کی اللہ تعالیٰ کے رازوں کو کریدنے کی، وہ فوراً فنا ہو گیا اور اس کو اس راز تک پہنچنے نہیں دیا گیا۔ آج سائنس اس قدر ترقی کے باوجود بھی کچھ سوالوں کے جواب حاصل کرنے سے قاصر ہے، خاص کر جن کا اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہوا ہے کہ ان سے آگے پہنچنا ممکن نہیں اور تمہاری عقل خلاؤں سے ٹکرا کر واپس آ جائے گی، مگر تم جان نہیں پاؤ گے جو ہم جانتے ہیں۔ اور جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ہر بیماری کا علاج ممکن ہے سوائے موت کے، تو پیارے دوستو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ سائنس آج تک لاکھ کوششوں کے باوجود موت کا علاج یا حل نہیں نکال پائی، مگر وہ کبھی اس کا جواب حاصل بھی نہیں کر پائیں گے۔ بہرحال دوستو آئیے اب آپ کو خانہ کعبہ کی شان اور تاریخ کے بارے میں مختصراً بتاتے ہیں اور یہ بھی بتاتے ہیں کہ فرشتے کیا واقعی یہاں آتے ہیں یا نہیں۔ آیت و حدیث کی روشنی میں آئیے دیکھتے ہیں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 اور 97 میں اللہ پاک نے کعبۃ اللہ کی 6 صفات ذکر فرمائی۔ ان میں پہلی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، ترجمہ: بے شک سب سے پہلا گھر جو لوگوں کی عبادت کے لیے بنایا گیا۔ اور پیارے دوستو اس آیت سے معلوم ہوا کہ کعبہ شریف دنیا کی سب سے پہلی عبادت گاہ ہے، بلکہ ابن صحابی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقام پر کعبہ شریف کو سورۃ الارض فرمایا۔ سورۃ الارض کا معنی ہے زمین کی ناف، مطلب یہ کہ زمین کے جس ٹکڑے پر کعبہ شریف موجود ہے یہ ٹکڑا سب سے پہلے پیدا کیا گیا اور یہیں سے تمام زمین کو پھیلایا گیا۔ اصل میں جب یہ زمین نہ تھی، آسمان بھی نہیں تھا، عرش الہی پانی پر تھا، اللہ پاک نے زوردار ہوا بھیجی جس سے پانی میں بڑی لہریں پیدا ہوئی، اس پانی میں جھاگ بنی، پھر اس سے بخارات اٹھے، انہی بخارات کو اللہ پاک نے بلند فرمایا اور اسے آسمان بنا دیا۔ اسی لیے اللہ پاک نے آسمان کو دھواں فرمایا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے، ترجمہ: اور آسمان دھواں تھا، پھر پانی پر جھاگ بنی تھی، اللہ پاک نے اس جھاگ کو پھیلا دیا، اس سے ہماری یہ زمین بنی۔ اس طرح پیارے دوستو پہلے زمین بنائی گئی، پھر آسمان بنائے گئے، پھر آسمان کو پیدا مکمل ہونے کے بعد زمین کو پھیلا دیا گیا۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور اس کے بعد زمین پھیلائی۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ جس مقام پر یہ جھاگ بنی تھی، جب اللہ پاک نے زمین کی پیدائش کا ارادہ فرمایا تو اسی ٹیلے سے زمین کو پھیلا دیا۔ اور پیارے دوستو معلوم ہوا کہ زمین پر پہلا گھر ہونا تو بہت بات کی بات ہے، کعبہ شریف پوری زمین کی اصل ہے کہ زمین کا یہ ٹکڑا سب سے پہلے پیدا کیا گیا اور اسی سے تمام زمین پھیلائی گئی۔ سبحان اللہ، یہ ہے کعبہ شریف کی شان اولیت۔ اور رہی بات فرشتوں کی، تو جیسا کہ اس حدیث میں ہے کہ 2 فرشتے معمور تھے، تو دوستو اس کا مطلب آج بھی بہت سے فرشتے معمور ہیں۔ ایک اور سوال یہ ہے کہ کعبہ شریف کی عمارت سب سے پہلے کب بنائی گئی؟ اس سوال کے جواب کے لیے آئیے ایک ایمان افروز حکایت سنتے ہیں۔ چنانچہ منقول ہے کہ ایک بار حضرت امام زین العابدین طواف فرما رہے تھے کہ ایک شخص نے آپ سے سوال پوچھا، مگر امام زین العابدین نے اس کی طرف کوئی توجہ نہ فرمائی، حتیٰ کہ آپ نے طواف کے 7 پھیرے مکمل فرمائے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام حتیم میں تشریف لائے اور میزاب رحمت کے نیچے کھڑے ہو کر 2 رکعت نماز ادا فرمائی، پھر سیدھے بیٹھ گئے اور فرمایا، وہ سوال کرنے والا کہاں ہے؟ اس شخص کو حاضر کیا گیا۔ امام زین العابدین نے فرمایا، کیا پوچھتے تھے؟ عرض کیا، علی جناب کعبہ شریف کا طواف کب سے شروع ہوا؟ طواف کیوں شروع ہوا؟ طواف کیسے کیا جاتا تھا؟ امام زین العابدین نے اس سے پوچھا، کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہا کہ ملک شام سے ہوں۔ فرمایا، ملک شام میں کس جگہ سے؟ عرض کیا، بیت المقدس کے قریب۔ امام زین العابدین نے پھر پوچھا، کیا تم نے تورات و انجیل پڑھی ہے؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں پڑھی ہے۔ اب امام زین العابدین نے اس کے سوال کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، اے شامی، میرا جواب یاد کر لو، تم مجھ سے روایت نہیں کرو گے مگر صرف حق بات۔ کعبہ شریف کا طواف یوں شروع ہوا کہ جب اللہ پاک نے فرشتوں کو بتایا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو بنانے والا ہوں، اس پر فرشتوں نے یوں ظاہر کیا کہ ہم خلافت کے زیادہ حقدار ہیں۔ اس پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا،
ترجمہ: بے شک میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اللہ پاک کا یہ ارشاد سن کر فرشتوں کو لگا کہ شاید ہماری اس بات سے اللہ پاک ہم سے ناراض ہیں، چنانچہ فرشتوں نے عرش الہی کی پناہ لی، اپنے چہرے اوپر اٹھائے، عاجزی کے روئے اور 7 سال تک عرش الہی کا طواف کرتے رہے۔ آخر اللہ پاک نے ان کی طرف نظر رحمت فرمائی اور عرش کے نیچے ان کے لیے 4 ستونوں زابرجات کا ایک گھر بنایا اور فرشتوں سے فرمایا اس گھر کا طواف کرو۔ چنانچہ فرشتے اس گھر کا طواف کرنے لگے، اس کو بیت المعمور کہا جاتا ہے۔ پھر اللہ پاک نے کچھ فرشتوں کو زمین پر بھیجا اور حکم دیا کہ زمین پر بھی بیت المعمور جیسا اور اسی سائز کا ایک گھر بناؤ۔ پھر جب یہ گھر تعمیر ہو گیا تو اللہ پاک نے زمین کی مخلوق کو حکم فرمایا جیسے آسمان والے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں تم اس گھر کا طواف کرو۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سبھی کو خانہ کعبہ کا طواف کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، آمین اللہم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔